sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala sayyidil mursalin amma ba'd a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim as-salatu wa salamu alayka ya rasulullah wa ala alika wa ashabika ya habiballah الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله بزرگوں اسلامی بھائیوں اسلامی بہنوں اور پیارے بچوں آج میں آپ کے پاس لایا ہوں تھوڑا پھنسی لیکن جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں پہلے میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ میرے چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر ضرور کر دیں تاکہ صدقہ جاریہ میں ان کا حصہ بھی شامل ہو بیل آئیکن پر بھی ضرور کلک کر دیں کہ علم و فیوز کے برکات ان تک بھی پہنچتے رہیں صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے شیخ طریقت شیخ شریعت امیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس اتار قادری رضوی زیائی دامت وقاتہم العلیہ اپنی مایاناز تصنیف مدنی پنجسورہ میں نقل فرماتے ہیں صفحہ نمبر 240 پاک صاف ڈھیلا پیس کر اس پر یہ دعا تین مرتبہ پڑھ کر تھوکے اور اس مٹی پر تھوڑا پانی چھڑک کر وہ مٹی تکلیف کی جگہ پر دن میں دو چار بار مل لیا کرے چاہے پھوڑے پر یہ مٹی لگا کر پٹی باندھ دے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انہم یکیدون کیدم وکیدو کیدا فمہل الکافرین امہلہم رویدا صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جزاک اللہ خیرا صلى الله عليه وسلم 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 صلى الله عليه وسلم